الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين اسلامی و دینی بھائیو اور محترم اساتذہ کرام, پچھلے جمعے کے خطبے میں گفتگو کی گئی تھی کہ اقامت صلات اور ادائے صلات میں کیا فرق ہے, اور مختصر طور پر یہ بات آپ کے سامنے رکھی گئی تھی کہ صلات کو اس کے تمام شرائط, ارکان, واجبات, سنن, مستحبات اور تمام آداب کے ساتھ نماز کو ادا کرنا, یہ معنی ہوتا ہے اقامت صلات کا. اس امت کے جن علماء اکرام نے صلات کی اہمیت کے موضوع سے متعلق جو کچھ لکھا ہے اس میں انہوں نے اس بات کا ذکر بھی کیا ہے کہ ایک عظیم ترین عبادت ہے جب تک اس کی ادائیگی اس کے تمام حقوق کے ساتھ نہ کی جائے, اس وقت تک ہماری یہ عبادت عبادت نہیں رہ جاتی, اس کی اہمیت نہیں رہ جاتی. اور اللہ رب العزت کے ہاں جو اجر و ثواب ملنا ہے اس عبادت پر, وہ اجر و ثواب ہم کو نہیں ملے گا. اس لیے علماء نے کہا کہ مختصر طور پر اگر یہ کہا جائے کہ اقامت صلات کیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا اَن يُعطى بالصلاة بجميع حقوقها, نماز کو اس کے تمام حقوق کے ساتھ ادا کیا جائے. نماز پڑھنے والے کے اوپر اس عبادت کے کچھ حقوق ہیں, کچھ واجبات ہیں, کچھ ضروری چیزیں ہیں. اگر ان ضروری چیزوں میں سے ایک چیز بھی چھوٹ جائے گی تو ہماری نماز صحیح اور درست نہیں ہوگی. اور ان حقوق کی کتنی اہمیت ہے نماز کے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے اندازہ ہوتا ہے. عبادہ ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خمس صلوات افترضهن اللہ علی عباده, اللہ رب العزت نے پانچ وقت کی نمازوں کو اپنے بندوں پر فرض کیا ہے.
لازم کیا ہے. فمن جاء بهن لم ينتقص منهن شيئا استخفافا بحقهن, تو جو شخص ان پانچ وقت کی نمازوں کو ادا کرے گا کیسے ادا کرے گا, لم ينتقص منهن شيئا استخفافا بحقهن, کہ ان پانچوں نمازوں میں سے کسی بھی چیز کو وہ کم نہیں کرے گا اس کی. اور کیوں کم نہیں کرے گا؟ استخفافا بحقهن, ان پانچوں نمازوں کے حق کو حقیر سمجھتے ہوئے کہ چلیے اس کی کیا اہمیت ہے, اس کے کرنے کی کیا ضرورت ہے, مسجد میں آئے اور نماز جس طریقے سے وہ چاہیں پڑھ لیں. اگر یہ فکر یہ سوچ لے کر اگر ہم نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں, یہ ابھی دو منٹ کی بات ہے, مسجد میں گئے اور باہر نکل آئے جلدی جلدی اور عجلت میں آپ نے نماز ادا کر لی اور فارغ ہو گئے, اگر اس انداز سے نماز ادا کرتے ہیں تو یہ نماز کے حق میں کوتاہی ہے. اور جو لوگ نماز کے حقوق میں سے کسی بھی چیز کو کم نہیں کریں گے, اس کا پورا حق ادا کریں گے, تو کیا ہوگا؟ فَإِنَّ اللَّهَ جَاعِلٌ لَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَهْدًا أَن يُدْخِلَهُ الْجَنَّةَ, تو اللہ تعالیٰ نے قیامت کے دن ایسے شخص کے لیے عہد و پیمان کیا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو جنت میں داخل کرے گا جو شخص نماز کو اس کے تمام حقوق کے ساتھ ادا کرے گا. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا وَمَن جَاءَ بِهِنَّ قَدْ انْتَقَصَ مِنْهُنَّ شَيْئًا اِسْتِخْفَافًا بِحَقِّهِنَّ, اور جو شخص نماز کو اس طرح سے ادا کرے گا کہ اس کے حقوق میں کمی کرے گا, کوتاہی کرے گا, اس کو اہمیت نہیں دے گا, ٹائم اور وقت لے کر مسجد میں نہیں آئے گا, کسی بھی طریقے سے نماز کے حقوق میں جو شخص کوتاہی کرے گا کیا ہوگا؟ لم یکن لہ عند اللہ عہد, اللہ رب العزت کے یہاں کوئی عہد و پیمان نہیں ہے ایسے شخص کے لیے. ان شاء عذبہ وان شاء غفر له, اگر اللہ تعالیٰ چاہے گا تو اس کو عذاب بھی دے سکتا ہے, سزا بھی دے سکتا ہے, اور چاہے تو اپنی رحمت کے نتیجے میں وہ اس کو معاف بھی کر سکتا ہے. اور دوسری روایت کے الفاظ ہے قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من ادّاها بحقها قبلت منه, جس شخص نے نماز کو اس کے حقوق کے ساتھ ادا کیا اس کی نماز اللہ تعالیٰ کے یہاں قبول ہو گئی. اور اس کے بعد فرمایا وَقُبِلَ مِنْهُ سَائِرُ عَمَلِهِ, اور اس کے جو بقیہ اچھے اعمال ہیں وہ بھی قبول ہوں گے. اس کے بعد آپ نے فرمایا وَمَنْ رُدَّتْ عَلَيْهِ صَلَاتُهُ رُدَّ عَلَيْهِ سَائِرُ عَمَلِهِ, اور جس شخص کی نماز رد کر دی گئی, کس لیے رد کر دی گئی؟ اس لیے کہ ہم نے تو نماز کے حقوق پورے ہی نہیں کیے, تو ایسی صورت میں جو آپ کے بقیہ اعمال ہیں جو باقی نیکیاں ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ کے یہاں قبول نہیں ہوں گی. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی کی ساری نیکیاں سارے اعمال اللہ رب العزت کی بارگاہ میں قبول ہو جائیں, اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ مسجد میں آئیں, اور مسجد میں آنے کے ساتھ ساتھ اس عبادت کے جو سارے حقوق ہیں اس کو ادا کریں, ورنہ آپ کا انجام اچھا نہیں ہوگا. اور نماز کے حقوق ہیں کیا, اس کی جانب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری روایت میں اشارہ کیا ہے, وضاحت فرمائی ہے کیا ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں من احسن وضوءهن وصلاهن لوقتهن واتم ركوعهن وسجودهن وخشوعهن كان له ولله عهد ان يغفر له, اللہ کے رسول فرماتے ہیں من احسن وضوءهن, جس شخص نے وضو ٹھیک ٹھاک اچھے طریقے سے کیا, سب سے پہلی اور بنیادی چیز تو نماز کے لیے کیا ہے, وہ ہمارا وضو ہے. وضو کے بغیر آپ کی نماز درست اور صحیح نہیں ہوگی. بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو وضو صحیح طریقے سے نہیں کرتے ہیں, کوئی عضو چھوٹ جاتا ہے,
या कुछ हिस्सा उज्व का छूट जाता है, वहां पानी ही नहीं पहुंचता है, जल्दी जल्दी में आते हैं नमाज में शामिल होने के लिए, उल्टा सीधा वजू किया और नमाज में आ गए। इसलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया, मन अहसना वजूहुन्न, जिस शख्स ने अच्छे तरीके से वजू किया, वसल्लाहुन्न लिवक्तिहिन्न, वजू करने के बाद नमाज को उसके औकात में पढ़ाए, नमाज के लिए वक्त मुकर्रर किए गए, आप अपनी मर्जी से जब चाहे नमाज नहीं पढ़ सकते, उसको उसके औकात में अदा किया। वअतम्मा रुकूअहुन्न वसुजूदहुन्न वखुशूअहुन्न, और साथ ही साथ इंसान ने नमाज अदा की तो नमाज के रुकू को मुकम्मल किया, सजदे को मुकम्मल किया और खुशू को मुकम्मल किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस के अंदर नमाज का जो जिस्म है, जो ढांचा है, जो जाहिरी शक्ल सूरत है, उसको भी बयान फरमा दिया, ये भी ठीक ठाक होना चाहिए, और नमाज की जो रूह है और नमाज का जो मग़्ज़ है जिसके बगैर हमें अजर सवाब नहीं मिलना है, उसको भी बयान फरमा दिया। कहा कि रुकू भी ठीक से होना चाहिए, सजदा भी ठीक से होना चाहिए, और साथ ही साथ खुशू और खुजू भी ठीक से होना चाहिए नमाज के अंदर। क्या होगा, कान लहू वल्लाह यहदुन अन यग़फिर लहू, तो अल्लाह ताला ने अहद किया है ऐसे शख्स के कि अल्लाह ताला उसको माफ फरमा देगा, उसकी गलतियों को दरगुजर फरमा देगा। ये अहमियत है, ये जरूरत है नमाज को उसके तमाम हुकूक के साथ अदा करने की। अब यहां से मैं गुफ्तगू शुरू करूंगा कि आखिर नमाज के हुकूक हैं क्या। ये अहम तरीन चीज है, जिसके बगैर हमें नमाज पर अजर ही नहीं मिलेगा, वो आखिर चीजें हैं क्या। इस सिलसिले में उलमा ने मुख्तलिफ तरीके से सलात के हुकूक को बयान किए। उनमें से पहला हक, अगर मैं किसी को कहूं नमाज के, तो पहला हक नमाज का है तादील अरकान। उलमा ने नमाज की किताबों में लिखा है तादील अरकान, ये नमाज के वाजिब और जरूरी उमूर में से। तादील अरकान का मतलब क्या है, बंदा नमाज को उसके हर रुकन को, नमाज के हर रुकन को बंदा इत्मीनान सुकून के साथ और ठहर ठहर के अदा करे। नमाज का हर अमल, हमारा रुकू हो, कयाम हो, सजदा हो, ये सारे उमूर ठहर ठहर के अदा किए जाने चाहिए और इत्मीनान और सुकून के साथ इनको अंजाम दिया जाना चाहिए। और आइए, उलमा ने इसकी तारीफ लिखी है, तादील अरकान का क्या मतलब है नमाज में। कहते हैं, हुआ तस्कीन उल जवारे फिल कियाम व फिर रुकू व सुजूद वल कौमा वल जलसा हत्ता तत्मइन्ना मफासिलुहू। ये तारीफ है तादील अरकान की, कि नमाज के अंदर बंदे के जो आजा व जवारे हैं वो पुरसुकून रहने चाहिए, रुकू की हालत में भी, सजदे की हालत में भी, कौमे की हालत में भी, और जलसे इस्तराहत की हालत में भी, तशहुद में भी, कितने पुरसुकून रहने चाहिए। हत्ता तत्मइन्ना मफासिलु, इंसान के जिस्म के जो जोड़ है, जब हम एक रुकन से दूसरे रुकन में जाते हैं तो वो रुकन उस वक्त तक अदा नहीं होगा जब तक के हमारे सारे जोड़ अपनी जगह न आ जाएं। जब आप झुकते हैं रुकू करने के लिए तो आपके जिस्म में तब्दीली होती है, आपके जो जोड़ है वो झुकते हैं, इनमें हरकत पैदा होती है। जब तक आपके जिस्म के ये जोड़ रुकू में जाने के बाद ठहर ना जाए, पुरसुकून ना हो जाए और पीठ सीधी ना हो जाए, उस वक्त तक आपका रुकू सही नहीं होगा, दुरुस्त नहीं होगा। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी नमाज ठीक है, और अगर ऐसा नहीं करते हैं, और बहुत से लोग हम में से ऐसा नहीं करते, अभी रुकू में
पहुंचने भी नहीं पाते हैं जब तक रुकू से उठने लगते हैं, सजदा करते हैं, सजदे में अभी पहुंचने ही वाले हैं तब तक उठने लगते हैं और दूसरे सजदे की तैयारी शुरू कर देते हैं, दूसरे सजदे में चले जाते हैं। ये तादील अरकान नहीं है नमाज के अंदर। इसका नतीजा क्या होगा अगर ये तादील अरकान हमारी नमाज के अंदर ना हो, हमारी नमाज का हुक्म क्या होगा? और ये तादील अरकान का हुक्म क्या है? जुमहूर उलमा के नजदीक इत्मीनान सुकून के साथ ठहर ठहर के नमाज के हर रुकन को अदा करना ये फर्ज है, ये वाजिब है, जरूरी है। और कुछ फुकहा के नजदीक कम से कमतर दर्जा, अगर मैं बयान करूं कम से कमतर दर्जा इसका क्या है, कहते हैं मुस्तहब है, अफजल है। तो ये कम से कमतर दर्जा है, अफजल है। तो आप सोचिए कि आप जिस चीज को नहीं कर रहे हैं नमाज के अंदर, अफजल चीज को, सबसे अच्छी चीज को आप छोड़ रहे हैं, तर्क कर रहे हैं और वाजिब और जरूरी मानते हैं, तो इसका मतलब यह है कि आप जरूरी चीज के तारीख हैं नमाज के अंदर। तो क्या जरूरी चीज अगर हम नमाज के अंदर छोड़ दें तो हमारी नमाज हो जाएगी, नमाज कबूल होगी अल्लाह रब्बुल इज्जत की ऐसी सलात? आइए मैं एक हादसा, एक वाकया जिक्र करता हूं। सलात के बाद में मुहद्दिसीन ने, उलमा ने, एक सहाबी रसूल है खल्लाद इब्न राफे अंसारी रजी अल्लाह ताला अनु, इनका हादसा है, इनका वाकया है कि ये मस्जिद में दाखिल होते हैं और उनसे पहले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में दाखिल हो चुके थे। दोनों लोग आगे पीछे मस्जिद में दाखिल होते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में आने के बाद बैठ जाते हैं और ये सहाबी रसूल पीछे से आते हैं और नमाज अदा करने लगते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन सहाबी को नमाज अदा करते हुए देख रहे होते हैं कि कैसे नमाज अदा कर रहे हैं। तो वो नमाज उजलत में, जल्दी में अदा कर रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको देख रहे हैं निगाह से, और जल्दी में उजलत में नमाज अदा करने के बाद अल्लाह के रसूल की खिदमत में हाजिर होते हैं, सलाम करते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अल्लाह के रसूल सलाम का जवाब देते हैं और उसके बाद फरमाते हैं फर्ज फइन्नका लम तुसल्ले, जाओ तुम फिर से नमाज पढ़ो, तुमने जो नमाज पढ़ी है वो तुम्हारी नमाज नहीं हुई, तुमने वो गोया की नमाज पढ़ी ही नहीं है। हुक्म देते हैं कि दोबारा जाओ तुम नमाज अदा करो, इसलिए कि उन्होंने नमाज के अंदर जो सुकून है, जो इत्मीनान है, उसके साथ उन्होंने नमाज अदा नहीं की, जल्दी जल्दी में नमाज अदा कर ली। उन्होंने नमाज का कोई बहुत बड़ा रुकन नहीं छोड़ा था जिसकी वजह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कहा कि जाओ दोबारा नमाज पढ़ो। मसला यह था कि उजलत में उन्होंने नमाज अदा की, गए उन्होंने जिस तरीके से पहले अदा की थी वैसे ही अभी उन्होंने नमाज अदा कर ली। उसके बाद फिर आए, सलाम किया, कहा फर्ज फइन्नका लम तुसल्ले, वापस जाओ फिर से नमाज अदा करो। फिर उन्होंने नमाज अदा की और वैसे ही अदा की जिस तरीके से पहली दफा दूसरी दफा अदा की थी। फिर आए, सलाम किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि फिर से जाओ तुम नमाज अदा करो। तीसरी दफा उनको वापस कर दिया नमाज अदा करने के लिए, दोबारा नमाज पढ़ो। उसके बाद आए, सलाम किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगे जब तीसरी दफा आपने हुक्म दिया कि जाओ नमाज फिर से पढ़ो, अल्लाह के रसूल मा उसनु गैरहु, मैं इससे अच्छी नमाज नहीं पढ़ सकता, आप मेरी रहनुमाई फरमाइए, मुझे बतलाइए कि कैसे नमाज अदा करनी है जो अल्लाह ताला के यहां कबूल हो जाए, जिस पर अजर व सवाब मुझे मिले। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके से जो उनको हिदायत दी थी, और मुख्तलिफ रवायात के अल्फाज मैंने नोट किए हैं, अल्लाह के रसूल ने उनको जो बुनियादी हिदायत जो उनको दी थी, उनकी नमाज में जो कमी थी,
وہ کیا تھی؟ اللہ کے رسول نے فرمایا حتی یاخذ کل عزم ما اخذہ، نماز اس طریقے سے پڑھو، نماز کا رکن اس طریقے سے ادا کرو کہ ہر ہڈی جسم کی اپنی جگہ پہنچ جائے. جو رکن آپ ادا کر رہے ہیں اس میں جسم کی ہر ہڈی اپنی جگہ لے لے. کسی روایت کے الفاظ ہیں حتی یرجع کل عزم الى موضعہ، کسی روایت میں ہے حتی تطمئن مفاصلہ وتسترخی، انسان کے جسم کے جو جوڑ ہے وہ جوڑ پرسکون ہو جائے، اپنی جگہ ٹھیک سے آ جائے، ڈھیلے پڑ جائے. اور کسی روایت کے الفاظ ہیں حتی یطمئن جالسا حتی یطمئن ساجدا، انسان جب بیٹھے تو اطمینان ہو جائے اس کو بیٹھنے کے بعد، اور سجدے میں جائے تو اطمینان ہو جائے، رکوع میں جائے تو اطمینان اس کو حاصل ہونا چاہیے. یہ ہدایت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابی رسول کو کہ تم نے 3 دفعہ نماز پڑھی ہے لیکن تمہاری نماز درست نہیں ہوئی. ہم اور آپ اپنے سلسلے میں غور فرمائیں، سوچیں کہ کیا اگر ہم اسی طریقے سے نماز ادا کرتے ہیں تو کیا ہماری نماز، ہماری عبادت قبول ہوگی؟ اللہ کے رسول صحابی رسول کی نماز کو رد کر دیتے ہیں، 3 دفعہ محنت مشقت کرواتے ہیں اس صحابی رسول سے، اور اس کے بعد رہنمائی فرماتے ہیں کہ تمہیں نماز کیسے ادا کرنی ہے. آئیے اس سلسلے میں کچھ روایات ہیں. ابو مسعود بدری عقبہ ابن عامر ان کا نام ہے، کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے لا تجزئ صلاۃ الرجل حتی یقیم ظہرہ فی الرکوع والسجود. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا تجزئ صلاۃ الرجل، انسان کی نماز اس کے لیے کافی نہیں ہوگی. اور بعض روایات کے الفاظ ہیں لا صلاۃ، نماز صحیح نہیں ہوگی. اکثر علماء نے یہی بات لکھی ہے اس حدیث کی شرح میں، نماز درست نہیں ہوگی، صحیح نہیں ہوگی. کیوں درست اور صحیح نہیں ہوگی؟ انسان جب تک اپنی پیٹھ رکوع اور سجدے میں درست نہ کر لے، رکوع میں جانے کے بعد آپ کی پیٹھ سیدھی ہونی چاہیے، سجدے میں ہونے کے بعد کمان کی طرح سے آپ کی پیٹھ نہیں ہونی چاہیے، سیدھی ہونی چاہیے. اور پیٹھ کو سیدھے ہونے میں کچھ وقت لگتا ہے، کچھ ٹائم لگتا ہے، ایک آدھا منٹ اس کو لگتا ہے سیدھے ہونے میں. لیکن دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ لوگ سیدھا ہونے، پیٹھ سیدھی ہونے سے پہلے ہی دوسرے رکن کی تیاری شروع کر دیتے ہیں. تو اس طریقے سے اگر کوئی شخص نماز پڑھتا ہے اس کی نماز درست نہیں ہوگی. اسی طریقے سے دوسری روایت ہے حذیفہ ابن یمان، مشہور صحابی ہے، کہتے انہ را رجلا لا یتم رکوعہ ولا سجودہ، انہوں نے ایک شخص کو دیکھا کہ جس طریقے سے وہ نماز ادا کر رہا ہے، نہ تو رکوع پورا کر رہا ہے نہ سجدہ پورا کر رہا ہے. فلما قضى صلاته، تو جب اس نے اپنی نماز مکمل کر لی، قال له حذیفہ ما صلیت، حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص سے کہا ما صلیت، تم نے یہ نماز پڑھی ہی نہیں، تمہاری یہ عبادت، تمہاری یہ نماز شمار نہیں کی جائے گی اللہ رب العزت کے، تم نے یہ عبادت ادا کی ہی نہیں ہے، اس طریقے سے ادا کی ہے. قال واحسبه قال لو مت مت على غیر سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور راوی کہتے ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ حذیفہ ابن یمان نے مزید اس سے کہا لو مت، اگر اسی حالت میں تمہاری موت ہو جائے، تمہاری وفات ہو جائے تو کیا ہوگا؟ لو مت على غیر سنت محمد، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کے طریقے سے ہٹ کر تمہاری موت ہوگی. گویا کہ آپ اس حالت میں اللہ تعالیٰ کے یہاں جائیں گے کہ نماز میں آپ اللہ کے رسول کی سنت کی مخالفت کیا کرتے تھے. تو آپ سوچئے، کیا نماز میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت کرنا اور آپ کے طریقے کے خلاف نماز ادا کرنا، کیا ایسی عبادت اللہ تعالیٰ کی یہاں قبول ہو سکتی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی یہاں
ہم سے مواخذہ ہوگا یا نہیں ہوگا ایسی صلات کے سلسلے میں. آئیے ایک اور روایت ہے انہی کی ہے, حذیفہ ابن یمان کی, کہتے ہیں انہو مر علی رجل یصلی لا یتم رکوعا ولا سجودا. ایک ایسے شخص کے پاس سے ان کا گزر ہوا جو نہ تو رکوع مکمل کر رہا تھا اور نہ سجدہ مکمل کر رہا تھا. جیسے جلدی جلدی لوگ رکوع اور سجدہ کرتے ہیں ویسے ہی کر رہا تھا. فقال له, تو حذیفہ ابن یمان نے اس سے کہا, مذ کم تصلی ہذہ الصلاۃ, کہ کتنی مدت سے تم اسی طریقے سے نماز ادا کرتے ہو, کتنا وقت گزر گیا تم اسی طریقے سے نماز پڑھتے آئے ہو. فقال منذ 40 سنة, کہا کہ میں تو اس طریقے سے 40 سال سے نماز پڑھ رہا ہوں, جب سے ہوش سنبھالا ہے, بالغ عاقل ہوا ہوں تب سے ایسے ہی نماز ادا کرتا رہا ہوں. او قال منذ کذا و کذا, یا اتنے اتنی مدت سے میں اسی طریقے سے نماز ادا کرتا ہوں. قال ما صلیت للہ صلاۃ منذ و کذا و کذا. حذیفہ ابن یمان نے ان سے کہا کہ تم نے گویا کہ 40 سال سے نماز ہی نہیں پڑھی, تمہاری نماز کا جو اجر و ثواب ہے وہ تم کو نہیں مل رہا ہے, یہ تمہاری نماز ہی نہیں ہوتی ہے. اور حدیث کے راویوں میں سے ایک راوی ہے مہدی, کہتے ہیں وَأَحْسِبُهُ قَالَ لَهُ لَوْ مُتَّ لَمُتَّ عَلَى غَيْرِ سُنَّتِ مُحَمَّدٍ, اور اگر اسی طریقے سے نماز ادا کرتے ہوئے دنیا سے چلے گئے تو اللہ تعالیٰ کے یہاں لکھا جائے گا آپ کے نام اعمال میں کہ یہ شخص سنت رسول کی مخالفت کیا کرتا تھا. اللہ کے رسول نے نماز پڑھنے کا جو طریقہ بتلایا تھا اس کے مطابق نماز نہیں پڑھتا تھا, تو ہم کافی مدت سے نماز پڑھ رہے ہو لیکن نماز کے حقوق ادا نہیں کرتے ہیں, تو پھر ایسی نماز پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اس لیے گزارش ہے کہ آپ نماز کو نماز کی طرح پڑھیں. یہ امی جان یا ابا جان یہ اور کسی عزیز اور رشتہ دار کا حکم اور فرمان نہیں ہے, یہ احکم الاحکمین کا فرمان ہے, نماز ادا کرو اور کیسے ادا کرنا ہے یہ فرمان ہے سید المرسلین کا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا, جو ساری انسانیت کے سردار ہیں. صلو کما رائیتمونی اصلی, جس طریقے سے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو اسی طریقے سے نماز ادا کرنی, اپنی مرضی سے, اپنے حساب سے, اپنے مسلک کے حساب سے, اپنی فکر و سوچ کے حساب سے نماز ادا کرے. قطعاً کسی بھی مسلمان کے لیے بات جائز و درست نہیں ہے. ایمان کا تقاضا یہ ہے, اگر ہم اللہ اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہیں, اللہ اور اس کے رسول کی جو ہدایات ہیں نماز کے سلسلے میں, ویسے ہی ہمیں نماز ادا کرنی ہے. آئیے ایک اور روایت میرے سامنے ہے, عبداللہ ابن قتادہ اپنے والد ابو قتادہ سے روایت کرتے ہیں, اللہ کے رسول نے فرمایا ہے اسوأ الناس سرقۃ الذی یسرق من صلاته, قالوا یا رسول اللہ وکیف یسرق من صلاته, قال لا یتم رکوعها ولا سجودها, او قال لا یقیم صلبہ فی الرکوع والسجود. مسند امام احمد کی روایت ہے اور محدثین نے اس روایت کو صحیح کہا ہے. بہت گمبھیر مسئلہ ہے اس حدیث کے اندر, کیا ہے؟ ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے اسوأ الناس سرقۃ الذی یسرق من صلاتی, سب سے بڑا چور, بدترین چور, گھٹیا چور, آپ کی زبان میں اس کے لیے جو بھی الفاظ ملتے ہو, سب سے برا چور کون ہے؟ عام طور سے لوگ تو برا چور سمجھتے ہیں کوئی کسی کا مال چرا لے, کسی کی جیب کاٹ لے اور کسی ذریعے سے چوری کر لے, یا آج کل مسجدوں میں بھی لوگ چوری کر لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت دے. جوتا چوری کر لیتے ہیں, جوتا چرا لے جاتے ہیں,
مسجد میں کوئی قیمتی سامان گھڑی وغیرہ لگی ہوئی ہے, ایسے بھی لوگ ہیں وہ بھی چوری کر لیتے ہیں. ایک چوری کی شکل یہ بھی ہے, یہ عام چوری سے بڑا جرم ہے. یہ مسجد میں آنے کے بعد بندہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے کے لیے آیا ہوا ہے اور چھوٹی سی معمولی سی گھٹیا چیز کے لیے ہمارے لوگ شکایت کرتے رہتے نماز کے بعد کہ لوگ جوتا چوری کر لے جاتے ہیں. کس قدر افسوس کی بات, یہ بھی چوری ہے. اللہ کے گھر میں آنے کے بعد لوگ چوری کر لیتے ہیں, باہر تو کرتے ہی کرتے ہیں. اور اللہ تعالی کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں وہ بھی چوری کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بدترین چوری اس کو قرار دیا ہے. بدترین چور ہے, بدترین ہے وہ شخص چوری کے اعتبار سے جو کیا کرتا ہے, نماز میں چوری کرتا ہے. آپ سوچیں گے کہ نماز میں کیسے کون چوری کر سکتا ہے, نماز میں کیسے چوری ہوگی. آئیے دیکھیے نماز میں کیسے چوری ہوتی ہے. قالوا یا رسول اللہ وکیف یسرق من صلاتی, کہ ایک انسان اپنی نماز میں کیسے چوری کر سکتا ہے. قال لا یتم رکوعها ولا سجودها, کہا کہ وہ شخص نہ تو رکوع پورا کرتا ہے نہ سجدہ پورا کرتا ہے. اور رکوع سجدے میں جاتا ہے تو پیٹھ سیدھی نہیں کرتا ہے. یہ ہے نماز کی چوری. ہم تو سمجھتے ہیں لوگ مال چرا لیتے ہیں یہی برا کام ہے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بقول یہ بدترین چوری ہے, سب سے گھٹیا چوری ہے. کہ آپ اللہ کے سامنے کھڑے ہوئے ہو نہ تو رکوع صحیح سے کرتے ہیں نہ سجدہ صحیح سے کرتے ہیں, بس تو چل میں آیا جلدی جلدی میں جانے کے لیے نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں, یہ نماز کی چوری. اور میں یہ کہوں تو مبالغہ نہیں ہوگا کہ ہمارے اندر جہاں اور بد اخلاقیاں موجود ہیں کہ ہم عام حالات میں بھی چوری کرتے ہیں, چور ہے, لیکن نماز چور ہے. ہم میں سے بہت سارے افراد, بہت سارے لوگ نماز چور ہیں, تو یہ بدترین چوری ہے. اور آئیے علماء نے اس حدیث کی شرح میں کیا لکھا ہے, لکھا ہے کہ رکوع اور نماز مکمل, رکوع اور سجدہ مکمل نہ کرنا یہ کبیرہ گناہ ہے, بڑا گناہ ہے. ہم تو سمجھتے ہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, جیسے بھی پڑھ لی جائے. اور کہا کہ یہ عام چوری سے بدترین چوری ہے. اور اللہ کے رسول نے رکوع اور سجدے ہی کا ذکر کیوں فرمایا ہے, نماز میں تو اور بھی افعال ہوتے ہیں, چونکہ عام طور سے لوگ انہیں دو چیزوں میں زیادہ عجلت کرتے ہیں, جلدی کرتے ہیں. اور کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو چوری کیوں قرار دیا ہے. نماز یہ امانت ہے اللہ رب العزت کی جانب سے ہمارے ذمہ, اس امانت میں اگر کوئی شخص خیانت کرتا ہے تو وہ چور ہے. یہ امانت میں خیانت ہے اللہ کی جانب سے. ہمارے لیے امانت ہے کہ ہم جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی, اس کے رسول نے ہدایت دی ہے, اسی طریقے سے نماز کو ادا کرنے کی کوشش کریں. اور میرے سامنے ایک علماء نے یہ اس مناسبت سے, اس موقع سے, جو لوگ جلدی جلدی نماز ادا کرتے ہیں اور بڑی بڑی امیدیں اللہ رب العزت سے لگائے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہمیں تو اللہ تعالیٰ کی جنت ملے گی اور یہ چیز ملے گی وہ چیز ملے گی اور جنت کی حوروں سے اللہ تعالیٰ ہماری شادی کروائے گا. ایک شخص مسجد میں آتا ہے اور جلدی جلدی نماز ادا کرنے کے بعد دستے دعا دراز کرتا ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اور دعا کرتا ہے اللہم زوجنی الحور العین, کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے میری شادی کرا دے. کس سے؟ جنت کی جو سب سے خوبصورت حور ہے اس سے میری شادی کرا دے اللہ تعالیٰ. کیوں؟ اس لیے کہ ابھی ابھی تو اس نے نماز ادا کی ہے, لیکن یہ نہیں سوچتا ہے کہ نماز کیسے ادا کی ہے. ایک بادیہ نشین, ایک کہہ لیجیے خانہ بدوش انسان اس کے برابر میں اس کو دیکھ رہا تھا کیسے کیسے نماز پڑھ رہا ہے اور وہ سن رہا تھا اس کی دعا کو کہ اللہ تعالیٰ میری جنت کی حور سے شادی کرا دے. کہا کہ کتنا بدترین انسان ہے تو, کہ شادی کا جو پیغام ہے اتنا بڑا دیا ہے تو نے کہ جنت کی حور سے شادی ہو جائے,
लेकिन उसके लिए जो महर चाहिए जन्नत की ओर से शादी करने के लिए जो महर चाहिए उसकी अहमियत तो तेरे नजदीक है ही नहीं। ये जल्दी जल्दी वाली नमाज ये क्या है, ये इसकी कोई कदर कीमत है अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहां, कोई अहमियत है इसकी अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में? इसलिए मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि नमाज के लिए आए तो नमाज का वक्त लेकर आए। आपकी कोई दूसरी मसरूफियत, कोई दूसरी फिक्र, कोई दूसरी सोच आपके दिलो दिमाग में नहीं होनी चाहिए। जिस्म के साथ साथ आपका दिल भी मस्जिद में हाजिर होना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नमाज को उसके तमाम हुकूक के साथ अदा करने की तौफीक अता फरमाए। और इंशाअल्लाह जिंदगी रही तो फिर इसी सिलसिले में आपसे गुफ्तगू होगी। वो आखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह।